اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص کو دیکھا جو عرش الہی کے نور میں ڈوبا ہوا تھا، انوار یا انوار تھے، جھرمٹ تھا نور کا جس کے اطراف میں، تو پوچھا کہ یہ کون ہے؟ تو بتایا گیا یہ ماں باپ کا فرما بردار ہے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ماں باپ کی تکریم کرتے ہیں، ماں باپ کی عزت کرتے ہیں. میں نے کئی مرتبہ یہ بیان کیا ہے اور میں کئی مرتبہ بیان کروں گا. امام غزالی فرماتے ہیں ایک عمل ایسا ہے جس کی سزا آخرت میں تو ہے ہی ہے، دنیا میں بھی ضرور ملتی ہے، اور وہ ماں باپ کی نافرمانی ہے. اور ایک عمل خیر ایسا ہے جس کی جزا آخرت میں تو ہے ہی ہے، دنیا میں بھی ضرور ملتی ہے، وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے. نہیں تو نشان لگا لو شخص پہ جو ماں باپ کا با ادب ہے، اس کی پگڑی کا کلس آپ کبھی نیچا ہوتے نہیں دیکھیں گے. اس شخص پہ بھی نشان لگا لو جو ماں باپ کا بے ادب ہے، ساری زندگی آپ اسے رسوا ہوتے دیکھیں گے. ماں باپ سخت گیر بھی ہوں، ماں باپ کے مزاج میں تلخی بھی ہو، پھر بھی ان کے ادب کا دامن نہیں چھوڑنا. ماں باپ اللہ کی رحمتوں کا روپ ہیں، تو جنت اور عرش الہی پر نور میں ڈوبے ہوئے شخص کو اس صورت میں حضور نے دیکھا. اچھا، حضور نے بہت کچھ دیکھا، لوگوں کو عذابوں میں پھنسے ہوئے بھی دیکھا، لوگوں کو رحمتوں کے جھرمٹ میں بھی دیکھا، جنت کی بہاروں میں بھی دیکھا، وہاں محلات بھی دیکھے، حوروں کی ملکہ سے ملاقات بھی ہوئی، اس نے حضور سے تحفہ بھی مانگا تو کہا تجھے بلال دے دیا، نبیوں سے ملاقاتیں ہوئیں، فرشتوں سے ملاقاتیں ہوئیں، ہر کوئی مرحبا کہہ کے استقبال کرتا ہے، مسکراہٹیں بکھری ہیں، لیکن ایک فرشتے کو دیکھا کہ وہ کبھی ہنسا نہیں ہے. تو کہا جبریل یہ کون ہے؟ سارے تو ہنس ہنس کے خوش ہو کے عقیدتوں اور محبتوں کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن اس کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں دیکھی میں نے. عرض کی یہ داروغہ جہنم ہے، اور جب سے اس نے جہنم کو دیکھا ہے اسے ہنسی آتی نہیں ہے. اللہ اکبر، منظر ہی ایسا ہے نا. فرمایا لو تعلمون ما عالم لضحکتم قلیلا ولا بکیتم کثیرا، جو میں جانتا ہوں اگر تم جان لیتے تمہارے چہروں پہ کبھی مسکراہٹ ہی نہ.